यहाँ एक अजीम शान जलसा मुनक्किद होगा। हमने ये जगह देखी है, जलसा गाह के बाहर हम खड़े हैं। ये एक इंतहाई अहम जलसा होगा पाकिस्तान की तारीख का, और पूरे पाकिस्तान से आप देखेंगे जमहूरियत के चाहने वाले, आज़ादी इजहार के चाहने वाले, इमरान खान के चाहने वाले यहाँ आएंगे। हम यहाँ एहतजाज करेंगे, आवाज़ बुलंद करेंगे हर उस नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ जो इस वक्त इस मुल्क में हो रही है। और सबसे बढ़कर जो इस सूबे में, सूबा खैबर पख्तूनख्वा में जो नाहक मासूमों का खून बहाया जा रहा है, जो कुछ हुआ तिरा में, खान साहब खुसूसी तौर पर इस हवाले से गमज़दा हैं। परसों मेरी जब उनसे मुलाकात हुई तो उन्होंने ये कहा कि पूरी कौम को ये कहो, खैबर पख्तूनख्वा के मेरे चाहने वालों को, मेरे बहनों भाइयों को ये कहो, मैं उनके साथ खड़ा हूँ। उनके खून का हर कतरा मेरे लिए जान से ज़्यादा कीमती है। जो कुछ ये किया, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत इससे दूर खड़ी है। ये वफाक की जिम्मेदारी है, ये वफाक की गलत पॉलिसियाँ हैं जिनकी वजह से ये खून आज जहाँ बह रहा है। दहशत गर्दी इस सूबे में बड़ी है, और सिर्फ इसलिए बड़ी है कि जो पॉलिसी अपनाई गई है 2022 के बाद वो गलत है। अफगान हुकूमत को धुतकारा गया है, अफगान मुहाजिरीन को धुतकारा गया है, कबाइल की बात नहीं सुनी गई, अफगान अवाम की बात नहीं सुनी गई। खान साहब का ये पैगाम है कि सबको इकट्ठे बैठना है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सबको इकट्ठे बिठाना है और इस खूरेजी को रोकना है। ये जो ऑपरेशन हो रहे हैं इनको रोकना है। हम दहशत गर्दी के खिलाफ हैं, लेकिन मासूम खून का एक कतरा नहीं बहना चाहिए। दहशत गर्दों के साथ हमें मुकाबला करना है, हमें गली कूचों में उनका मुकाबला करना है, इंटेलिजेंस बेस्ड। हम हरगिज दहशत गर्दी के साथ नहीं हैं। लेकिन जिस तरह बमबारी की गई, इतला ये है कि ड्रोन से बमबारी की गई और 23-24 मासूम जानें ज़ाया हुई, और ये पहली बार नहीं हुआ, ये बार बार हो रहा है। तो कल का जलसा इसके खिलाफ एक एहतजाज होगा। कल का जलसा जो बर्बरियत पूरे मुल्क में बरपा है, आज मुझे इतला मिली है पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में हमारे दोस्तों को उठा लिया गया जो कल यहाँ आना चाह रहे थे, आने के लिए तैयारी कर रहे थे। ये किसी सूरत हम कबूल नहीं करेंगे। मुझे इतला मिली है कि यहाँ हमारे सहाफ़ी दोस्तों को पीका एक्ट के तहत नोटिस जारी किए गए हैं, सिर्फ इसलिए कि वो खान का पैगाम इस सूबे के लोगों और पाकिस्तान के लोगों तक पहुँचा रहे थे। हम इसको रद्द करते हैं। तो आपको हम यकीन दिलाते हैं कि आपके साथ हम खड़े हैं, और कल का जलसा एक बड़ी तवाना आवाज़ होगी आज़ादी कानून के लिए, अदलिया की आज़ादी के लिए, मुल्क में रूल ऑफ लॉ के लिए। जो इस वक्त हमारी अदलिया में जज महकूम हैं और जो अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं, जो 5 जज साहिबान इस्लामाबाद में सड़क पर निकले हैं, जो सुप्रीम कोर्ट में जज साहिबान हैं, जो लिख रहे हैं, जो आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, हम उनको सलाम पेश करते हैं, उनके साथ खड़े हैं। और कल अपनी आवाज़ उनकी आवाज़ों के साथ हम मिलाएंगे, हम उनके साथ चलेंगे भी, उनके साथ हम जिद्दोजहद भी करेंगे। हम अदलिया की आज़ादी के लिए आखिरी दम तक लड़ेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बुनियादी मकसद ये है कि इस मुल्क में शराफत की हुकूमत हो, इस मुल्क में कानून और आइन की हुकूमत हो। इस वक्त ऐसा कुछ भी नहीं है। आज किसी की इज्जत महफूज नहीं है, कोई घर महफूज नहीं है, चादर चार दीवारी रोज पामाल हो रही है, अदलिया महकूम है, जज बिलबिला रहे हैं। इस वक्त एक कहर का आलम है। कल का जलसा इस सब के खिलाफ एक बहुत बड़ी आवाज होगी जो पूरे मुल्क में गूंजेगी इंशाअल्लाह। कराची से लेकर खैबर तक और बलोचिस्तान के हर खित्ते में यह आवाज जाएगी। जहाँ लोग गुमशुदा हैं, जहाँ अपने प्यारों के इंतजार में लोग बैठे हैं, तस्वीरें लिए माएँ बैठी हैं, बहनें बैठी हैं, हम उनकी आवाज बनेंगे। तो कल का जलसा पाकिस्तान की तारीख का एक संग मील होगा। मैं पाकिस्तान में हर खित्ते में बसने वाले दोस्तों से, आज़ादी पसंद दोस्तों से ये कहता हूँ, शराफत पसंद दोस्तों, बहनों, भाइयों से ये कहता हूँ कि कल यहाँ आएँ। यहाँ बहुत अच्छा माहौल है। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि यहाँ मिलकर जब हम बैठेंगे तो हम एक दूसरे को तवानाई देंगे और हमारी आवाज़ से जुल्म के दरो दीवार हिल जाएंगे। तो आइए कल आगे का लाए अमल यहाँ हम तय करेंगे और इंशाअल्लाह आज़ादी तक, इमरान खान की आज़ादी तक, इस मुल्क के अवाम की आज़ादी तक हमारी जद्दोजहद जारी रहेगी। आप सबके आने का शुक्रिया जी। जिस तरह आप सबको पता है कि इंशाअल्लाह ताला इसी ग्राउंड पे कल कीपी की तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा। मैं 3-4 दिन से यहाँ पर पेशावर में हूँ। जो रिस्पॉन्स मैंने देखा, जो लोगों का प्यार मैंने देखा, इंशाअल्लाह ताला अगर मेरी नाअहली हूँ, मेरी नालायकी हूँ या मेरी किसी दोस्त की नालायकी हूँ, नाअहलियों की वजह से थोड़ी लोग अगर हमसे नाराज़ है, गिले है,
تو انشاءاللہ تعالی ہمیں یقین ہے کہ خان صاحب پہ لوگوں کا اعتماد آج بھی اس طرح ہے جس طرح پہلے تھا. کہ پی کے جو ہے وہ خان صاحب کے اور طارق انصاف کا گڑھ تھا، پہلے بھی تھا اور آج بھی تھا. آپ سب کو پتہ ہے کہ پی کے میں ہم نے کلین سویپ کیا. اس جگہ پر ہم سے سیٹ چینے گئے جہاں پر آروز جو ہے کینٹ کے اندر تھے. بدقسمتی یہ ہے کہ 9 مئی کو تو ہم پہ یہ الزام ہے کہ ہمارے ورکر کینٹ کے اندر گئے، لیکن اسی کینٹ کے اندر ہم جس دن الیکشن تھا، جس دن آرو کے پاس جو ہمارا بنیادی اور آئینی حق تھا کہ ہم جا کے اس سے اپنا رزلٹ لے لے، ہم نہیں جا سکے. تو آپ سب نے دیکھا کہ 28 فروری کو بھی پی کے عوام خان صاحب کے ساتھ کڑی تھی، اور انشاءاللہ تعالیٰ کل بھی یہ ثابت ہو جائے گا کہ پی کے عوام جو ہے عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں. انشاءاللہ ہم سارے پاکستان کو دعوت دے رہے ہیں کہ اس جلسے میں شرکت کرے، لیکن انشاءاللہ پی کے کی عوام جو ہے اس میدان کو بھر دیں گے. باہر کے لوگ ہمارے مہمان ہیں، ہم اس کو ویلکم کہیں گے اور ہمیں خوشی ہوگی کہ وہ آئے، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ پنجاب سندھ بلوچستان میں تو ان کو سیاسی سپیس نہیں ہے، ان کو ایکٹیویٹی نہیں کرنے دے رہے، اور لوگ ہم سے پوچھتے کہ آپ پشاور میں بھی کیوں کر رہے. ہم خواہش مند ہے کہ ہم اسلام آباد میں کریں، ہم لاہور میں کریں. اور یہ جو لوگ سمجھ رہے کہ پنجاب میں پی ٹی آئی کا گراف جو ہے یا ہم الیکشن ہار گئے، تو ہم اس کو چیلنج کرتے ہیں کہ ہمیں لاہور میں اجازت دے، ہم اسلام آباد میں اجازت دے، اور وہی گراؤنڈ اگر ہم بھر نہ سکے تو ہم سیاست چھوڑ دیں گے. آپ کے سب کا آنے کا شکریہ. میں ایک بات کرتا ہوں جی، یہ مریم نواز جو ہے نا مسلسل بات کر رہی ہے، اور اس نے اس دن کہا تھا کہ عمران خان کا وقت چلا گیا اور ابھی اس کو پتہ نہیں ہے کہ باہر کیا ہے. تو کل انشاءاللہ جلسے میں بھی پتہ چل جائے گا کیا پوزیشن ہے. میں نے اس کو اس وقت بھی چیلنج کیا تھا مسلم لیگ نون کو، میں میاں نواز شریف کو باقاعدہ آفیشلی چیلنج کرتا ہوں، سیکرٹری جنرل بھی ہیں سب، کہ آئیں اگر آپ کو اتنا زحم ہے کہ آپ بہت زیادہ پاپولر ہو گئے ہیں اور آپ کی پارٹی جو ہے نا بہت آگے بڑھی ہے، تو آئیں ملک میں ری الیکشن کروائیں. ہمارے آپ کے ساتھ شرط یہ ہے کہ اگر آپ 10 سیٹیں جیتے تو ہم اپنی ہار مان لیں گے. 10 سیٹیں اگر آپ جیتے پورے پاکستان میں ہم اپنی ہار مان لیں گے. بس آپ جو ہے نا اس پہ کریں، اور انشاءاللہ کل کا جلسہ جو ہے نا یہ ریفرینڈم ہوگا انشاءاللہ. بہت شکریہ. مدد کہتے ہیں. دوسرے ہے کہ سلمان اکبر راجہ صاحب نے تفصیلی بات کی ہے. میں 2 پوائنٹ اٹھانا چاہوں گا. نمبر 1 ہے کہ یہ جلسہ عمران خان کی رہائی کا مقصد یہ ہے کہ جتنے ہمارے انلیگل اور انکانسٹیٹیوشنل جتنی بھی قیدی جو ہے نا ہمارے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی وجہ سے جیل میں ہیں، ان سب کی رہائی کا ہم مطالبہ کرتے ہیں. نمبر 2، ہم امن کی بات کرتے ہیں. یہ صوبہ گزشتہ 40 سال سے بری طرح زخمی ہیں ان آپریشن سے، اس جنگوں سے. افغانستان کی جنگ جب سے شروع ہوئی، جب رشیا آیا تو یہاں افغانستان کی جنگ کا آغاز ہو گیا، اور اس میں فرنٹ لائن یہ صوبہ، آپ کو پتہ ہے کہ اس کی وجہ سے جو ہماری صوبے کی حالت ہوئی، یہاں جو ہماری معاشی طور پر بدحالی ہوئی، جو ہمارا اکانومی بہت بری طرح بیٹھ گئی، اور جو ہمارے جو تھوڑا بہت ہمارے اکانومی تھی جو سروائیو کر رہی تھی، اس کے تمام جو انویسٹر تھے وہ باہر چلے گئے. پھر وار اینڈ ٹیرر کی وجہ سے اور بھی یہ خطہ زخمی ہو گیا، لہو لہان ہو گیا، بم کے دھماکے، خودکش دھماکے. اس کے بعد کون سی انویسٹمنٹ ادھر رہتی ہے؟ یہاں بے روزگاری بڑھی، یہاں میں سیریس چیلنجز آئے، اور اس کی وجہ سے کلیشن کلچر بڑھا. میں اس موقع پہ ایک بات کرنا چاہتا ہوں، یعنی جتنی بھی آپریشن ہوئی، اس خاص کر جو مرج ایریا اور خیبر پختونخوا میں 21 آپریشن ہوئی، 21 آپریشن کا کوئی نتیجہ نکلا. ابھی 22واں آپریشن چل رہا ہے. عمران خان کی یہ کلیئر ڈائریکشن ہے، انسٹرکشن ہے کہ اس صوبے میں کسی قسم کا آپریشن نہیں ہوگا. اس نے چیف منسٹر صاحب کو بھی وضاحت کی ہے اور ڈائریکشن دی ہے کہ اس صوبے میں اگر آپریشن کامیاب ہونا تھا تو 21 آپریشن کے بعد امن امان ہونی چاہیے تھی. ہمارے عوام جو ہے نا اس وقت اس آپریشن سے اور بدامنی سے تنگ آ چکے ہیں. میں ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں، اس کے بعد جنید اکبر صاحب بات کریں گے. کل میٹنگ ہوئی ہے، ٹرمپ اور وزیر اعظم اور ہمارے فیلڈ مارشل صاحب بھی اس میں تھے. اس کی نیٹی گریٹی ابھی سامنے نہیں ہے کہ اس کی ڈیٹیل کیا ہے، لیکن ایک بات میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اگر افغانستان کے اوپر کوئی جنگ چھیڑنا چاہتے اور افغانستان کے اوپر کوئی یہ سمجھتا ہے
کہ افغانستان کو ایک نئی جنگ کا سامنا کرنا پڑے گا. میں پاکستانی حکومت کو یہ پوری عوام کی طرف سے اپنی صوبے کے عوام کی طرف سے یہ مطالبہ کرتا ہوں سب سے پہلے کہ آپ سب سے پہلے ڈپلومیسی کریں کہ یہ جنگ نہ ہو. کسی صورت میں یہ پاکستان کے حق میں نہیں ہے, اور اگر خدا نخواستہ کوئی یہ صورتحال ہوتی ہے تو پاکستانی حکومت کو اور پاکستانی عوام کسی صورت میں اس جنگ کا حصہ نہیں ہوں گے. اور اگر کوئی اس قسم کی حرکت کرے گا تو میرا ارادہ ہے, بلکہ اپنے مشورہ ابھی کر رہے ہیں کہ ہم تمام صوبے کی جو سول سوسائٹی ہے, میں آپ میڈیا لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں, میں تمام سیاسی پارٹیوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہم نے امن کے لیے اکٹھا ہونا ہے. ہم کسی صورت میں مزید خون بہانا نہیں چاہتے, ہمیں امن چاہیے, صرف اور صرف امن چاہیے. جنید اکبر صاحب.